أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز ناظرین اور خواتین، امید کرتے ہیں کہ آپ بخیریت ہوں گے اور اپنی زندگی خوش و خرم گزار رہے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو دماغ کی کمزوری کے لیے زبردست وظیفہ بتانے جا رہے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ اپنے کے لیے کر سکتے ہیں، شوہر کے لیے کر سکتے ہیں، گھر والوں کے لیے کر سکتے ہیں اور بچوں کے لیے بھی لازمی طور پر کر سکتے ہیں۔ وظیفہ بتانے سے پہلے میری چھوٹی سی گزارش یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے بتائے ہوئے وظائف سے مستفیض یا فیض یاب ہو رہے ہیں تو آپ ہمارے ان وظیفوں کو ضرورت مند حضرات تک ضرور شیئر کریں۔ یہ جو عمل ہے یہ بہت آزمودہ ہے۔ جس شخص کو بولنے کا مرض ہو یا سبق یاد نہیں رہتا ہو تو اس خاتون کو یا اس بہن کو یا بھائی کو چاہیے کہ سوتے وقت رات کو یا فجر کی نماز کے بعد سورہ علم نشرح 7 مرتبہ اور اول و آخر 21-21 مرتبہ درود شریف پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیا کریں۔ آب زمزم گھروں میں دستیاب ہوتا ہے، آب زمزم پر یہ کریں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ پابندی کے ساتھ انشاءاللہ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے دماغ کی جو کمزوری ہے وہ دور ہو جائے گی۔ وظائف کا کام معمول اور تواتر کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے۔ جتنا وظائف کا کام آپ معمول اور تواتر کے ساتھ کریں گے اتنا ہی معاملات آپ کی زندگی میں اچھے سے اچھے رہیں گے، کیونکہ وظیفوں کا تعلق آپ کی روحانیت سے ہوتا ہے۔ روحانیت حاصل کرنے کے لیے آپ کو وقت نکالنا پڑتا ہے اور وقت نکالنے کے لیے آپ کی جو دماغی ایک صلاحیت ہے یا آپ کی جو فکر ہے اس کا بننا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ابھی آپ ہم سے رہنمائی حاصل کرنا بھی چاہتے ہوں تو ہم سے واٹس اپ کر سکتے ہیں، ہمارا واٹس اپ نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا گیا ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔